अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अक्सर मुसलमानों का या हमारे लोगों का ये शिकायत है कि हमारे ऊपर बहुत जुल्म होता है, हर जगह जुल्म हो रहा है और मुसलमान को किसी न किसी बहाने ज़द-ओ-कोब किया जा रहा है। किसी न किसी बहाने कहीं पे मामला, चाहे मॉब लिंचिंग का हो, चाहे बेइज्जती करने का हो, चाहे फसाद का हो, चाहे क़िताल का हो या जेनोसाइड का मामला हो, तो ये कहीं ना कहीं मुसलमान के अंदर एक बात जहन में बैठ गई है या वो सोचने पे मजबूर है कि भाई मैं तो अल्लाह को मानने वाला हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हूँ, उनको मानने वाला हूँ, तो हमारे ऊपर तो रहम व करम का मामला होना चाहिए था। फिर हमारे ऊपर ये जुल्म क्यों होता है? हमारे ऊपर ये बर्मा के हालात जैसा हमें मालूम है कि किस तरह से शदीद वहाँ पे जेनोसाइड हुए, छोटे छोटे बच्चों को, औरतों को जिस तरह से जुल्म किए गए, तो ये हमारे ऊपर क्यों होता है? तो इसका हमें मुहासबा करना ज़रूरी है, क्योंकि हम मानते हैं कि भाई हम अल्लाह को मानने वाले हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, तो हमारे ऊपर ये चीज़ें क्यों हो रही हैं? तो कुछ चीज़ें बड़े गौर करने की ज़रूरत है, मुहासबे करने की ज़रूरत है। एक तरफ तो उम्मत मुस्लिमा है, एज ए होल अगर देखा जाए हमारे अंदर भी बहुत सारी खराबी हैं और हमारे अंदर मुसलमानों की वजह से भी कई बार लड़ाइयाँ होती हैं, लेकिन एक तरफ तो उम्मत मुस्लिमा है, एक तरफ वो कौम है जो ईमान पे नहीं है, चाहे यहूद हो, नसारा हो या कोई और कौमें हो, और एक तरफ अल्लाह है। हम ये कहते हैं कि हमारे ऊपर जुल्म होता है या जुल्म हो रहा है, चाहे ये बर्मा का जुल्म हो या स्पेन का जुल्म हो या बोस्निया हुआ या इराक हुआ या सीरिया हुआ, है ना। और हम सीधे इल्ज़ाम लगाते हैं कि भाई ये कर रहा जुल्म, चाहे बर्मा ने किया, स्पेन ने किया, इसराइल ने किया, अमेरिका ने किया या किसी और ने किया। कुरान की एक आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसके रोशनी में हमें गौर करने की ज़रूरत है। कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं वयमसस्कल्लाह बिज़ुर्रिन फला काशिफ़ लहु इल्ला हुवा वयुरिदका बिखैरिन फला राद्द लिफ़ज़ली युसीबु बिही मन यशा मिन इबादिही। अगर अल्लाह ताला किसी को तकलीफ़ पहुँचाना चाहे तो दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं जो उस तकलीफ़ को हटा दे सिवाय अल्लाह की, और अगर अल्लाह ताला किसी के साथ खैर का मामला करना चाहे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं जो अल्लाह को रोक दे उस खैर को काम करने से। तो ये तो बहुत ही बड़ी बात है कि अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर कुछ भी नहीं होता, और ये हमारा ईमान है। अगर हम सोचते हैं कि अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर कुछ होता है या कोई और ताकत कुछ करती है तो हम तो ईमान से गए। तो फिर क्या, अगर अल्लाह ना चाहता तो कोई बर्मा बना देगा, अगर अल्लाह ना चाहे तो कोई स्पेन बना देगा, अगर अल्लाह ना चाहे तो कोई सीरिया बना देगा। अल्लाह अगर नहीं चाहेगा तो दुनिया की कोई ताकत क्या किसी पे जुल्म करेगी या क्या किसी पे कोई अजाब या कोई शदीद उसको ज़द-ओ-कोब करेगी? ये मुमकिन नहीं, क्योंकि ये हमारा ईमान है, अक़ीदा, और अल्लाह का कुरान में ये आयत है कि अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर कुछ भी नहीं होता। तो अब हम कह रहे हैं कि हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा, अल्लाह ताला ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। इन्नल्लाह ला यज़लिमुन्नास शय्यन वलाकिन्नन्नास अनफुसहुम यज़लिमून। अल्लाह ताला इंसानों पे ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता, मगर ये इंसान ही है जो अपने नफ्स पे जुल्म करते हैं। तो अल्लाह ताला कह रहा है कि मैं जुल्म नहीं करता, ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता, और हम कह रहे हैं जुल्म हो रहा है। और एक बात यह है कि अल्लाह के बगैर, अगर अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर कुछ भी नहीं होता तो फिर जालिम कौन हुआ? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो हमें सोचना चाहिए, गौर फिक्र करना चाहिए। जालिम कौन हुआ? अगर हम ये कहेंगे ये बर्मा ने किया या स्पेन ने किया तो अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ, तो अगर हम वो कहें कि उसने किया तो फिर अल्लाह ने किया, तो ये तो अल्लाह का जुल्म हो जाएगा। और अल्लाह कहते हैं इन्नल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा, अल्लाह ताला ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। तो अल्लाह ताला जुल्म नहीं करता और अल्लाह के मर्ज़ी के बगैर से जुल्म नहीं होता, तो फिर जालिम कौन है? ये चीज़ अगर हमें समझ में आ गई तो इंशाअल्लाह हमें सारी जो हमारे सामने जो ख़ास करके दिख रहे हैं कि जो दूसरी कौमें हमारे ऊपर जिस तरह से टूट रही हैं, जिस तरह से हमें ज़द-ओ-कोब करना चाहती है, जिस तरह से इस्लाम के नफ़रत फैलाए जा रहे हैं, तो ये चीज़ अगर हमें समझ में आ जाएगा कि जालिम कौन है तो हमारा मामला बहुत आसान हो जाएगा और हम संभल जाएंगे, हमें संभलने का मौका मिल जाएगा। बेशक जालिम हम हैं, हमारा जुल्म बड़ा है। कोई अगर हमें मार रहा है, कोई पीट रहा है इस्लाम के नाम पे, मुसलमान के नाम पे, तो वो इसलिए कर रहा है कि उसे इस्लाम की हकीकत नहीं मालूम, उसे मालूम नहीं कि अल्लाह कौन है, उसे मालूम नहीं कि अल्लाह का डिफिनेशन परिचय क्या है, उसे मालूम नहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, उसे मालूम नहीं कि दीन इस्लाम क्या सिखाता है, तो वो तो गाफिल है ना। हमने उसे बताया ही नहीं अल्लाह कौन है, तो वो अगर हमें मारता है या पीटता है गफलत में, तो वो तो बहुत छोटा सा
چیز ہے کہ اگر اس نے مارا، انسان مر گیا، ختم ہو گئی بات، کم سے کم ہمارا معاملہ ہو سکتا ہے جنت کا، ہے نا، یا ایک دن ہم ضرور جنت میں جائیں گے، چونکہ ہم مومن ہیں تو جائیں گے جنت میں۔ لیکن جو لاکھوں لوگ مر رہے ہیں شرک پہ، کفر پہ، جن تک ایمان کی پیغام نہیں پہنچی، جو ہماری ذمہ داری تھی، جو اللہ تعالیٰ نے، چونکہ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئیں گے، تو یہ ذمہ داری تھی، یہ ان کا حق تھا کہ ان کو وہ باتیں پہنچتی جس سے وہ جہنم کی آگ سے بچ جاتے ہیں۔ تو اگر وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں، جو لاکھوں لوگ مر رہے ہیں شرک و کفر میں، اگر وہ جہنم میں جائیں گے تو وہ کس کی وجہ سے جائیں گے؟ وہ ہمارے وجہ سے جائیں گے، ہے نا۔ ہمارا معاملہ تو تھوڑی دیر کا ہوگا تکلیف کا، ان کا معاملہ ہمیشہ ہمیشہ کا ہوگا، وہ ہمارے وجہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلے جائیں گے۔ اگر ہم نے بتا دیا ہوتا ہے یا بتا دیں گے، اس کے بعد وہ نہیں مانتا ہے، تو وہ اپنی وجہ سے جہنم میں جائے گا اور ہم بری ہوں گے۔ تو یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، یہ نبیوں والی ذمہ داری ہے، چونکہ اب کوئی نبی نہیں آنے والا تھا، یہ بہت بڑا اعجاز بھی ہے، اللہ کا بہت بڑا انعام بھی ہے۔ تو جب انعام بڑا ہوگا تو پکڑ بھی بڑا ہوگا، تو ہمارا ظلم بڑا ہے، اور ہم ظلم کے وجہ سے ہماری یہ پکڑ ہے، ہمارے اوپر آئے دن عذاب آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا لَهَا مُنذِرُونَ ذِكْرًا وَمَا كُنَّا ظَالِمِينَ، میں نہیں ہلاک کرنے والا یا نہیں ہلاک کرتا کسی بستی کو جب تک وہاں کوئی ڈرانے والا نہ چلا جائے۔ اکثر لوگ دعائیں کرتے ہیں، یا اللہ اسے ہلاک کر دے، یا اللہ اسے برباد کر دے، یا اللہ اس کو، یہ دعائیں غلط ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا تو وہ قانون ہے کہ میں کسی بستی کو ہلاک نہیں کروں گا یا نہیں ہلاک کرنے والا جب تک وہاں کوئی ڈرانے والا نہ چلا جائے۔ کیا ہمیں قوم عاد کی کہانی نہیں معلوم، قوم سمود کی کہانی نہیں معلوم، قوم لوط کی کہانی نہیں معلوم، قوم نوح علیہ السلام کی کہانی نہیں معلوم، ہے نا؟ انہوں نے دن رات دعوت دیا، اللہ کا پیغام پہنچا دیا، حجت قائم کر دی، لوگوں نے نہیں مانا، اللہ نے ہلاک کر دیا۔ تو اللہ کی پکڑ آتی ہے تب جب وہاں کوئی بتانے والا، ان ڈرانے والا چلا جائے اور وہ لوگ پھر انکار کر دے، تو پھر ہمارا کام ختم ہوگا، پھر ان کی پکڑ آ جائے گی۔ اور اگر ہم نے نہیں بتایا تو پھر ان کی پکڑ نہیں، ہماری پکڑ آئے گی۔ تو آپ دیکھیے پوری دنیا میں مسلمان کس طرح سے زندگی گزار رہا ہے، کیا اس ذمہ داری کو وہ سمجھ رہا، کیا اس ذمہ داری پہ وہ چل رہا؟ ہم نے کیا ہے کہ ہم نے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کو ہی دین سمجھ رکھا ہے۔ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ منیمم ہے ٹو کوالیفائی ایز اے مسلم۔ اگر یہ نہیں ہے تو آپ کے لیے تو میزان ہی قائم نہیں ہونا ہے، تو یہ تو منیمم ہے۔ اصل بات ہے جس مقصد کے لیے اللہ نے ہمیں امت بنایا، اور وہ مقصد کیا ہے؟ وہ مقصد وہی ہوگا جو انبیاء کا مقصد ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد ہے نا؟ تو مقصد بھی ڈیفائن ہے قرآن میں، اور یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی۔ قرآن میں آتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شرع لکم من الدین ما وصی به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین، تاکہ دین قائم کرے۔ دین کا مطلب ہوتا ہے کہ اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت ہوگی۔ کیسے کریں گے؟ جیسے رسول بتاتے صلی اللہ علیہ وسلم، اطاعت رسول کی ہوگی۔ انہوں نے اپنی زندگی میں دین کو اتار کے دکھایا، قرآن کو امپلیمنٹ کر کے دکھایا، پریکٹیکلی چل کے دکھایا، تو وہ دین جو ہے وہ کمپلیٹ ہے۔ اور یہ دین کی اطاعت کرنا، یہ دین کو ماننا، یہ ساری انسانیت پہ فرض ہے۔ اسی سے وہ بچیں گے، اسی سے ان کا جنت کا معاملہ ہوگا۔ تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا ہے تو ہماری ذمہ داری دی کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو۔ اخرجت للناس بولا، اخرجت اقربین نہیں بولا، اخرجت مسلمین نہیں بولا، اخرجت محلے والوں کے لیے نہیں، اپنے لوگوں کے لیے نہیں، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اخرجت للناس سارے انسانیت کے لیے نکالا۔ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاؤ گے، برائی سے روکو گے۔ تو اگر ہم نے یہ کام کیا تو ہم خیر امت ہیں۔ جب خیر امت ہیں تو بے شک ہمارے ساتھ کوئی پریشانی نہیں آئے گی، اللہ کا انعام ہوگا، دنیا میں بھی ہم چین و سکون سے رہیں گے، اور مرد و پرانت ہمیں انشاءاللہ جنت ملے گا۔ اور اگر ہم خیر امت نہیں بنے، لوگوں کو بھلائی کی طرف نہیں بلایا، برائی سے نہیں روکا، لوگوں کو شرک سے نہیں روکا، لوگوں کو کفر سے نہیں روکا، روکنے کا مطلب ہے کم سے کم ان کو بتائیں تو صحیح، ہے نا؟ تو اگر نہیں بتایا تو جس کی وجہ سے ہمارے اوپر عذاب اور ہمارے اوپر یہ ساری مصیبت آ رہی۔ قرآن میں آتا ہے وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، نہیں پہنچتی تمہیں کوئی مصیبت مگر وہی جو تمہارے اپنے ہاتھوں نے کمایا۔ تو یہ چیز اگر ہمیں تصور میں پیدا ہو جائے کہ جو بھی پریشانی آ رہی میری اپنی وجہ سے ہے، کسی اور کی وجہ سے نہیں ہے، دا مومنٹ ہم اس چیز کو ریئلائز کر لیں گے کہ جو بھی پریشانی ہے، جو بھی ہمارے اوپر منڈرا رہے ہیں، خطرات منڈرا رہے، وہ ہمارے اپنے وجہ سے ہوں گے، تو ہماری اپنی اصلاح ہونے لگے گی، اور ہم اللہ کی کتاب کی روشنی، قرآن اور سنت کی روشنی میں اپنی اصلاح کریں گے، قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لیں گے، تفرقہ پیدا نہیں کریں گے، مسلکی اختلاف پیدا نہیں کریں گے، بلکہ ہم سب ایک ہو جائیں گے اور صرف اپنے آپ کو مسلمان کہیں گے، تو انشاءاللہ ہماری پرابلم سالو ہو جائے گی۔ اور وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔